بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا امیر علیہ السلام کا یہ عمل ہے. میں نے جتنے بھی لوگوں کو دیا ہے 95% سے زیادہ لوگوں نے مجھے خود بتایا ہے کہ ان کے ہاں اولاد ہوئی ہے, اور بعض افراد ایسے ہیں جنہوں نے کہا 7 سال 9 سال 8 سال اولاد نہیں ہوئی. اور اس عمل کے بعد مولا امیر علیہ السلام فرماتے ہیں جس کی اولاد نہیں ہوتی, جس کی اولاد نہیں ہو رہی, تو وہ فجر کی نماز کے بعد, یعنی فجر کو اول وقت پڑھیں گے یا وقت پہ پڑھیں گے, قضا نہیں کریں گے, فجر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ 41 ٹائم سورہ فاتحہ, سورہ الحمد پڑھیں گے, بسم اللہ سمیت, بسم اللہ کے بغیر نہیں, سورہ الحمد 41 دفعہ پڑھیں گے 40 دن مسلسل. اگر ایک بھی دن مس ہو جائے پھر دوبارہ شروع کریں. 40 دن مسلسل 41 مرتبہ سورہ فاتحہ کا عمل کریں گے, یا شوہر یا بیوی چاہے جس بھی حالت میں ہوں اس کو کر سکتے ہیں. اور لیکن کرنا ہے طلوع آفتاب سے پہلے, یعنی بیلت طلوع عین, فجر کے بعد اور سورج نکلنے سے پہلے کے درمیان کسی بھی ٹائم اس کو پڑھیں گے, انشاءاللہ تعالی اولاد ہوگی.